الو، السلام عليكم. السلام. الشيخ رضاء الله مدني صاحب خير سے ہے؟ شکر ہے اللہ کا. جی شیخ، ایک بات پوچھنی تھی. کون صاحب بول رہے ہیں؟ جی میں سالم خان بات کر رہا ہوں. کہاں سے؟ جی میں ادھر احمد نگر مہاراشٹر سے بات کر رہا ہوں. بولیے. جی حضرت، دیکھیے مرکزی جمعیت اہل حدیث کی طرف سے ایک بخاری شریف کا ایک نسخہ چھپا ہے. جی. اور اس کے ترجمہ کرنے والے محمد داؤد راز کر کے کوئی عالم دین ہیں. جی. جی انہوں نے بخاری شریف کی بہت ساری حدیثوں کے اندر کاٹ چھاٹ کیے. جی. تو اگر کوئی شخص اللہ کے نبی کی طرف جھوٹ کی نسبت کرے تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. کوئی اگر اس طرح کی خیانت کرے تو اس کے تعلق سے کیا حکم لگے گا؟ پہلے اس کو دیکھا جائے گا. جی حضرت، آپ کی آواز میں آ رہی ہے. حکم کے بعد میں لگے گا، پہلے تحقیق کی جائے گی. ایسے کسی بھی آدمی کا قبول نہیں کیا جاتا کہ فلاں نے ایسا ایسا کر دیا، فلاں نے ایسا کر دیا. تو ایسے سبھی احکام نہیں چلتے ہیں. تو اس کو تحقیق کی جاتی ہے، دیکھا جاتا ہے کہ وہ الزام صحیح ہے نہیں ہے، پھر وہ کس حد تک ہے اور کیوں ایسا کیا ہے اس نے. اگر کوئی جواب ملتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر اس پر حکم لگایا جائے گا. اصل میں نے تحقیق کیا حضرت، ایک میں نے بخاری شریف کا نسخہ میں نے جو مدینہ منورہ سے چھپا ہوا ہے اس کو میں نے دیکھا، تو اس کے اندر حدیث کے وہ الفاظ موجود ہیں لیکن داؤد راز کے ترجمے کے اندر اور عربی عبارت میں وہ الفاظ موجود نہیں. پھر میں نے جامعہ اظہر مصر سے ایک نسخہ شائع ہوتا ہے اپنے بخاری شریف کا، الجامع الصحیح کا، وہ نسخے کے اندر میں نے دیکھا تو وہاں پر بھی وہ الفاظ کے ساتھ وہ حدیث موجود ہے لیکن محمد داؤد راز کے ترجمے میں وہ موجود نہیں ہے. پھر میں نے فتح الباری کو میں نے دیکھا تو فتح الباری کے اندر بھی وہ حدیث، وہ لفظ، وہ عبارتیں موجود ہیں لیکن داؤد راز کے ترجمے کے اندر وہ عبارتیں موجود نہیں ہیں. اور یہ بہت سارے مرکزی جمعیت اہل حدیث کے مکتبے سے چھپ رہا ہے، جیسے کہ مئو ناتھ بھنجن ہے، بنگلور ہے، دہلی ہے، کراچی ہے، بہت جگہ سے یہ چھپ رہا ہے لیکن اس میں وہ حدیث کے اندر وہ حدیث کے الفاظ بھی نہیں ہے اور اس کا ترجمہ بھی نہیں ہے. جی تو آپ جب اتنے مطلب اتنے سرات کے ساتھ جب میں تحقیق کر لیا، اب اتنی جگہ سے یہ چیز چھپ رہی ہے، بہت سارے لوگ اس کو پڑھ رہے ہیں، تو ابھی تک کسی نے اس کی تحقیق کیوں نہیں کی؟ آپ کے پاس ہے یہ نسخہ ہے آپ کے پاس حضرت؟ میرے پاس اتفاق سے نہیں ہے. اب واٹس ایپ پر ہو؟ واٹس ایپ پہ ہاں میں ہوں. میں آپ کو واٹس ایپ کے اوپر ایک لنک بھیجتا ہوں، آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں. وہ کتاب کا نسخہ، اس کا صفحہ نمبر وغیرہ میں سب نیچے لکھ دیتا ہوں، آپ خود ایک مرتبہ دیکھ لیں انشاءاللہ، پھر ہم بعد میں بات کریں گے. ایک منٹ ذرا سی بات تو سنیے آپ. جی فرمائیے. بات یہ ہے کہ آج نے جس نسخے کو اپنے سامنے رکھ کے ترجمہ کیا ہے اس نسخے کے بارے میں آپ نے کوئی تحقیق کی ہے؟ جی ہاں بالکل کیا ہوں میں تحقیق. وہ کون سا نسخہ ہے؟ وہ نسخہ ہے 2013 یا 2014 کا ایڈیشن چھپا ہوا ہے، 1000 کی تعداد میں وہ چھپا ہے. اس کے پبلش کے اندر میں نے آپ کو چار نام بتایا، ایک بنگلور سے چھپ رہا ہے، ایک مئو ناتھ بھنجن یو پی سے چھپ رہا ہے. میری بات سمجھ لیجیے، آپ میری سمجھ لیجیے تھوڑا سا. بولیے. اس کو سامنے رکھ کر ترجمہ کیا ہے. جی وہ کون سا نسخہ ہے؟ اس کی تحقیق کی ہے آپ نے؟ وہ آپ کی جو اہل حدیث کی جو ویب سائٹ ہے نا، اس کے اوپر وہ اپلوڈ بھی ہے، میں نے وہاں سے ڈاؤن لوڈ بھی کیا اس کو، اور بہت سارے اہل حدیثوں سے میں نے تصدیق کی. آپ میری بات سمجھیے، تحقیق کرنے کا آپ بہت بہت شکریہ، لیکن تحقیق کیسے کی جاتی ہے اس کو پہلے سمجھ لیجیے. اچھا آپ بتائیے کیسے کی جاتی ہے تحقیق؟ جس آدمی کو آپ غلط کہہ رہے ہیں جی، اس کا یہ نہیں آپ نے 10 اور نسخے کو دیکھ کر اس میں وہ چیز نہیں ملی تو آپ نے اس کو غلط کہہ دیا، یہ نہیں ہے طریقہ. طریقہ یہ ہے جی کہ آپ یہ دیکھیں، مولانا داؤد صاحب راز نے جس نسخے کو اپنے سامنے رکھا، ایک سیکنڈ، اس حدیث کے نیچے جو تشریح ہے اس تشریح کے اندر مولانا داؤد راز نے فتح الباری کا حوالہ دیا ہے اور فتح الباری کی عبارتیں نقل کر کے اس کا ترجمہ اور تشریح پیش کی ہے،
तो दाऊद राज के सामने फतहुल बारी मौजूद थी, तो मैंने ओरिजिनल फतहुल बारी जो कि बैरूत से चपती है और मक्का मदीना से चपती है उसको मैंने देखा, तो फतहुल बारी के अंदर भी वो हदीस के अल्फाज मौजूद है लेकिन दाऊद राज की किताब के अंदर वो अल्फाज मौजूद नहीं है। हजरत देखिए आप गलत तहकीक कर रहे हैं, गलत बहस कर रहे हैं और गलत तरीके से आपका बोलने का मतलब ये है कि दाऊद राज ने जो काट छाट किए बिल्कुल सही किए। ओ भाई आप, मैंने कब कहा कि उन्होंने काट छाट किए? आप मुझे गलत, मेरी तहकीक आप गलत कैसे कह रहे हैं? मैं आपसे सिर्फ एक दरख्वास्त कर रहा हूँ कि आप पहले इस नुस्खे की तहकीक करें कि जिस नुस्खे को सामने रखकर ने तर्जमा किया है वो नुस्खा कौन सा है? वो है, वो नुस्खा है, वो नुस्खा है फतहुल बारी। अगर उन नुस्खों में और इस नुस्खे में कोई फर्क नहीं है तब साबित होगा आपका कि वाकई उन्होंने काट छाट की। और अगर देखो अभी इसके पास से उसको सामने रखा है, नुस्खे को सामने रखकर उन्होंने तर्जमा किया है और वो नुस्खा मुस्तकिल बिजात है और सही है, कोई ये इल्जाम गलत है आपका। अच्छा जी चलिए ठीक है, मैं आपको एक और बात बताना चाहूंगा। मैंने आज तक जितने भी बुखारी शरीफ के नुस्खे चाहे वो कदीम हो चाहे वो जदीद हो सारे नुस्खों को मैंने उठाकर देख लिया, सब में मुझे वो इबारत मिली लेकिन दाऊद राज एक ऐसे वाहिद शख्सियत है कि इनकी किताब के अंदर ही मुझे वो इबारत नहीं मिली। अब आप ये बताइए कि दाऊद राज के हाथ में वो नुस्खा कहाँ से आया जिसमें इबारत मौजूद नहीं है? इसलिए है ये आपका अपने आप को थोड़ा ज्यादा मांग कर चलने वाला मामला है। तहकीक के लिए आप ही कहते हो ना आदमी को मरते दम पे तहकीक करना चाहिए। मैंने तहकीक मैंने एक चार किताबों से तहकीक की, मैंने दरसी बुखारी भी देखी, मैंने बुखारी भी देखी जो मदीने मुनव्वरा से चपती है, मैंने उस बुखारी को भी देखा जो जामे अजहर मिस्र से चपती है और मैंने उस बुखारी को भी देखा है जो बैरूत लबनान से दारु एहिया की क्लास से चपती है। ये मुबला है मवादी को पहले जान ले कि आपके कहने का मतलब दाऊद राज ने जो काट छाट किए बिल्कुल सही किए। करने की कोई जरूरत नहीं है, बात खत्म कर दीजिए, फोन काटिए। सुनिए ना हजरत, यानी कि आपके बोलने का मतलब ये है कि ये जो